हमारे चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर आसिफ साइबर वर्ल्ड को अभी सब्सक्राइब करें। गुंबद खजरा को कहिए तलब की सुभान अल्लाह। उस गुंबद खजरा को आंखों में बसा लेंगे, आंखों में बसा लेंगे। उस गुंबद खजरा को आंखों में बसा लेंगे, आंखों में बसा लेंगे। उस गुंबद खजरा को आंखों में बसा लेंगे, आंखों में बसा लेंगे। उस गुंबद खजरा को बस कह दीजिए सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। उस गुंबद खजरा को आंखों में बसा लेंगे, आंखों में बसा लेंगे। उस गुंबद खजरा को, उस गुंबद खजरा को, आँखों में बसा लेंगे। इस दिल को शहदी का, इस दिल को शहदी का दीवाना बना लेंगे, दीवाना बना लेंगे। इस दिल को शहदी का दीवाना बना लेंगे, दीवाना बना लेंगे। उस गुंबद खजरा को आंखों में बसा लेंगे, आंखों में बसा लेंगे। उस गुंबद खजरा को खाना के हवाले से पेश कर रहा हूं, मोहब्बत से मिलके कह दीजिए सुभान अल्लाह। आ जाए मुकद्दर से गल के कदम घर में, आ जाए मुकद्दर से गल के कदम घर में, आ जाए मुकद्दर से सुभान अल्लाह। आ जाए मुकद्दर से उनके कदम घर में, सरकार की राहों में, सरकार की राहों में। आंखों को बिछा लेंगे, आंखों को बिछा लेंगे। सरकार की राहों में आंखों को बिछा लेंगे, पलकों को बिछा लेंगे। उस गुंबद खजरा को और ये शेर मुलायजा करें मिलके मोहब्बत से और कह दें तलब के सुभान अल्लाह। हम कितने बड़े गुनाहगार हैं, सियाकार हैं, बदकार हैं, लेकिन सरकार की शफात के उम्मीदवार हैं। शेर मुलाहिज़ा करें झूम के कह दें सुभान अल्लाह। तुम देखी ना महशर में, तुम देखी ना महशर में इस उम्मत आसी को, इस उम्मत आसी को। तुम देख न महशर में, तुम देख न महशर में, तुम देख न महशर में इस उम्मत आसी को।
محبوب خدا پونے محبوب خدا پونے دامن میں چھپا لیں گے دامن میں چھپا لیں گے دامن میں چھپا لیں گے محبوب خدا پونے دامن میں چھپا لیں گے دامن میں چھپا لیں گے اس گنبد خضرا کو بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ بے شک پیش کر رہا ہوں ایک شہادت سے کہیے سبحان اللہ اور کہہ دیجئے ہے دل کی تمنا یہ اشفا نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ غوثیت نعرہ غوثیت مسلک اعلی حضرت علماء اہل سنت حضرت علامہ عارف رضا قریشی صاحب قبلہ نعرہ تکبیر شاعر اسلام جناب سرتاج حسین صاحب قبلہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ غوثیت مسلک اعلی حضرت علماء اہل سنت نعرہ تکبیر نعرہ رسالت ماشاءاللہ بہت دیر سے آپ کی آنکھیں جن ہستیوں کا انتظار کر رہی تھی دیکھیے ماشاءاللہ بالکل وہ آپ کے سامنے ہے اور آپ ان کے سامنے ہیں ان کا دیدار کرتے رہیے اور بہت جلد انشاءاللہ آپ کو وہ جامع محبت پلانے والے ہیں تو ماحول بن چکا ہے اور دھیرے دھیرے انشاءاللہ اس میں اور بہار آ رہی ہے اور جو لوگ ادھر ادھر سو رہے ہیں وہ ماشاءاللہ آپ دیکھیے حضرت مولانا عارف صاحب تشریف فرما ہے اور ان کا جب خطاب ہوتا ہے تو ایسا خطاب ہوتا ہے کہ لگتا ہے کہ بھائی جیسے کہ قریشی صاحب بول رہے ہیں قریشی تو یہ بھی ہے لیکن حریم قریشی صاحب بول رہے ہیں ماشاءاللہ بڑا مزہ آتا ہے جب تقریب سماعت کریں گے باہر آئے گی اور اس کے بعد ہمارے دیگر شعرا سرفراز صاحب دیگر اور دوسرے لوگ موجود ہیں انشاءاللہ آپ سماعت کریں گے بڑی محبتوں کے ساتھ باہر آئیں گی میں مطلب پیش نقطہ پیش کر رہا ہوں محبت سے کہیے طلب کے سبحان اللہ اور کہیے محبت سے یا رسول اللہ ہے دل کی تمنا یہ اشفاق مدینے میں ہے دل کی تمنا یہ اشفاق مدینے میں اشفاق مدینے میں ہے دل کی تمنا یہ اشفاق مدینے میں اشفاق مدینے میں ہے دل کی تمنا یہ ہے دل کی تمنا یہ اشفاق مدینے میں ہم نعت نبی پڑھ کر ہم نعت نبی پڑھ کر اس دل کو سجا لیں گے اس دل کو سجا دیں گے ہم نعت نبی پڑھ کر اس دل کو سجا لیں گے اس دل کو سجا لیں گے ہم نعت نبی پڑھ کر اس دل کو سجا لیں گے اس دل کو سجا لیں گے اس گنبد خضرا کو ایک مطلع دو شعر اور یوم نبی ایسے ہیں کہ شان لگ ہے آہا بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ بے شک نبیوں میں نبی ایسے ہیں کہ شان لگ ہے جب تک ماحول نہیں بنائیں گے
میں اسی کو بار بار پڑھتا رہوں گا محبت سے کہیے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ بے شک اور کہیے طلب کے محبت سے یا رسول اللہ یا رسول اللہ بے شک نبیوں میں نبی ایسے ہیں کہ شان الگ ہے نبیوں میں نبی ایسے ہیں کہ شان الگ ہے بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ بے شک ماشاء اللہ تنویر بھائی بھی تشریف لے آئے اور وہ لوگ بھی بہت جلد تشریف لے آئیں گے مہمان حضرات جو ادھر ادھر بیٹھے ہوئے ہیں یا وہ بستروں میں پہنچ چکے ہیں انشاءاللہ بہت جلد تشریف لے آئیں گے اور دیکھیے رفیق بھائی بھی تشریف لے آئے ان لوگوں کی ماشاء اللہ قیادت میں پروگرام بہت اچھے طریقے سے اس کو سجایا رجایا گیا ہے تو لے آئے ہیں میں مطلب پیش کر رہا ہوں محبت سے کہیے محبت سے کہیے اور سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ بے شک نبیوں میں نبی ایسے ہیں کہ شان الگ ہے نبیوں میں نبی ایسے ہیں کہ شان الگ ہے آپ بھی محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ سبحان اللہ بے شک نبیوں میں نبی ایسے ہیں کہ شان الگ ہے نبیوں میں نبی ایسے نبیوں میں نبی ایسے ہیں کہ شان الگ ہے محبوب خدا آپ کی پہچان سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت نعرہ تکبیر بے شک سبحان اللہ بے شک ماشاء اللہ اتنا اچھا سن رہے ہیں آپ حضرات ایسا لگ رہا ہے جیسے ماشاءاللہ بالکل اڑیسہ میں ماحول رہتا ہے اور دہلی میں رہتا ہے تھوڑے ہیں لیکن لگ رہا ہے بڑے مجمع میں بھاری نظر آ رہے ہیں کہیے طلب کو سبحان اللہ سبحان اللہ بے شک نبیوں میں نبی ایسے ہیں کہ شان لگے نبیوں میں نبی ایسے نبیوں میں نبی ایسے ہیں کہ شان الگ ہے محبوب خدا آپ کی پہچان لے سبحان اللہ سبحان اللہ بے شک محبوب خدا آپ کی پہچان الگ ہے اور یہ شعر بھی ملاحظہ کریں شاد عطا محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ سبحان اللہ اترے ہیں صحیفے بھی کتابیں بھی کئی اور اترے ہیں صحیفے بھی کتابیں بھی کئی اور اترے ہیں صحیفے بھی کتابیں بھی کئی اور ہمارے رفیق بھائی کچھ پیغام دے رہے ہیں اور نہ جانے بڑا چھپ کے کیا کیا پیغام دے رہے ہیں بہرحال اللہ برکتیں فرمائے بڑی محبت رکھتے ہیں اور جلسہ سجانے رچانے میں بہت آگے بڑھ چڑھ کے حصہ لیتے ہیں اللہ ان کی عمر میں برکتیں فرمائے میں شعر پیش کراؤں کہ یہ طلب کے سبحان اللہ بے شک اترے ہیں صحیفے بھی کتابیں بھی کہیں اترے ہیں صحیفے بھی کتابیں بھی کہیں اترے ہیں صحیفے بھی اترے ہیں صحیفے بھی کتابیں بھی کئی اور اترے ہیں صحیفے بھی کتابیں بھی کئی اور جو آپ پہ اترا ہے وہ قرآن الگ ہے سبحان اللہ سبحان اللہ بے شک آپ پہ اترا ہے وہ قرآن الگ ہے بے شک سبحان اللہ جو آپ پہ اترا ہے وہ قرآن الگ ہے آہ بے شک سبحان اللہ میں پیش کر رہا
محبت سے اور کہہ دیجئے سبحان اللہ سبحان اللہ۔ گھس جاتے ہیں سرداروں کے ماتھے تیرے در پر، سبحان اللہ۔ گھس جاتے ہیں سرداروں کے ماتھے تیرے در پر، گھس جاتے ہیں سرداروں کے ماتھے تیرے در پر، گھس جاتے ہیں سرداروں کے ماتھے جس در پر۔ محبت سے کہہ دیجئے سبحان اللہ اور کہہ دیجئے سبحان اللہ بے شک۔ گھس جاتے ہیں سرداروں کے ماتھے تیرے در پر، گھس جاتے ہیں سرداروں کے ماتھے تیرے در پر، گھس جاتے ہیں سرداروں کس جاتے ہیں سرداروں کے ماتھے تیرے در پر، اے شاہ مدینہ تیرا ایوان رہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت، نعرہ تکبیر سبحان اللہ۔ اے شاہ مدینہ تیرا ایوان الگ ہے، اے شاہ مدینہ تیرا ایوان الگ ہے، محبوب خدا آپ کی پہچان الگ ہے۔ سبحان اللہ۔ آخری شعر ملاحظہ کریں، شاد اتاؤ، اور دیکھیے ماشاءاللہ تنویر بھائی اپنے دوستوں کو ساتھ لیے بیٹھے ہیں، اللہ برکت فرمائے، بڑا جذبہ رکھتے ہیں، بڑی شوق رکھتے ہیں، اور میں سمجھ رہا ہوں کہ اس پروگرام میں تھوڑے ضرور بیٹھے ہیں تنویر بھائی، مگر جتنے بھی بیٹھے ہیں بڑے جیالے ہیں، بڑے اچھے لوگ بیٹھے ہیں، اس لیے کہ ماشاءاللہ وہی بیٹھتے ہیں، اور خاص طور سے اس شادی کے پروگرام میں جنہیں محبت مصطفیٰ ہوتی ہے۔ سبحان اللہ۔ تو میں یہ اس کلام کا آخری شعر پیش کر رہا ہوں، کہیے طلب کے سبحان اللہ۔ پتھر کے خداؤں کو نہ مانے گا مسلمان، سبحان اللہ۔ خداؤں کو نہ مانے گا مسلمان، سبحان اللہ۔ پتھر کے خداؤں کو پتھر کے خداؤں کو نہ مانے گا مسلمان، پتھر کے خداؤں کو نہ مانے گا مسلمان، توحید کے دیوانے کا ایمان سبحان اللہ سبحان اللہ، توحید کے دیوانے کا ایمان الگ ہے، توحید کے دیوانے کا ایمان الگ ہے، محبوب خدا آپ کی پہچان الگ ہے۔ درود پاک کا نظر